ایک بچی دلہن بن رہی تھی. میک اپ ہوا تو سہیلیاں کہنے لگی بہت پیاری لگ رہی ہو, تو وہ رونے لگی. اس نے کہا تمہیں اچھا لگنے سے میرا کام نہیں بنے گا, جہاں میری ڈولی جا رہی ہے وہ پسند کرے گا تو میرا کام بنے گا. لوگوں میں تم علامہ مشہور ہو گئے, بڑے مفکر مشہور ہو گئے, محدث مفسر خطیب اعظم مشہور ہو گئے, اوپر تم کیا شمار ہو رہے ہو؟ فیصلہ تو اس پہ ہو گیا.